اور نماز کے بعد انشاءاللہ آپ زیارت کریں گے موئے مبارک کی، اس کا آپ خیال رکھیں. اور یاد رکھیے موئے مبارک صرف آقائے دو جہاں کا زیارت قابل ہے، صرف آقا کا، کسی مولوی کا، کسی پیر کا بال جو ہے اس کی زیارت کرنا آقا کے بال کی توہین ہے. آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں کچھ لوگ انسلٹ کرتے ہیں سرور کائنات محمد رسول اللہ کے موئے مبارک کی. صرف آقا کا بال، کسی پیر کا نہیں، کسی مولوی کا نہیں، کسی شیخ کا نہیں. امیل سنت کے جو تبرکات میرے ساتھ ہیں انشاءاللہ ان میں سے تبرکات بھی بھیجے جائیں گے، اور انشاءاللہ انہیں دیگر تبرکات بھی بھیجے جائیں گے انشاءاللہ. عمران بھائی، آپ نے امیر علیہ سنت کے موئے مبارک لے کر آئے ہیں، کیا یہ مدنی چینل کے ناظرین بھی لے سکتے ہیں؟ جزاک اللہ خیر. جو جوابات ہمیں درست دے رہے ہیں انشاءاللہ انہیں ہم بھجوائیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ، انشاءاللہ انشاءاللہ. موئے مبارک امیر سنت کے موئے مبارک بھی، اور عیدی بھی ان کو تحفے ملے. سبحان اللہ فی امان. کالے دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوکے اتار عبد الرحمن اتاری راولپنڈی امام بری کابینہ سے عرض گزار ہوں. مرشد کی اجتماع شدہ کلم، مرشد کی استعمال میں ان رہنے والا امام شریف اور بہت سے تبرکات، کاش کہ ہمیں بھی اس میں سے کچھ حصہ نصیب ہو جائے، ہمیں بھی مرشد کے منہ مبارک، عطر اور امامہ ذہن نصیب مل جائے، عطر کفن پہ لگانے کے لیے، امامہ قبر میں ساتھ لے جانے کے لیے، اور عطر کفن پہ اور قلم مل جائے مرشد کا استعمال شدہ، تو کیا ہی بات ہے. اللہ آپ سلامت رکھے، خوب خوب برکت عطا فرمائے. مرشد کے منہ مبارک. سبحان اللہ ماشاء اللہ، یہ امیل سنت کے منہ مبارک آپ کو تحفے ماشاء اللہ. امید ہے کہ آپ اور آپ کے گھر والے بہت خوش ہوں گے. اعلی حضرت ماشاء اللہ، سوالات کا درست جواب دیا تھا آپ نے. یہ امیل سنت کا منہ مبارک آپ کو تحفے میں، اور یہ تو مقابلہ بھی جیتے ہیں، انہیں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا نقش نال پاک تحفے. رسول پاک کا منہ مبارک صرف اس کی زیارت کی جائے گی. ایسی میلاد کی بھی بڑی کثرت ہو رہی ہے، لوگ اپنے پیروں میں میلاد منانے لگے ہیں. سردار کی آمد مرحبا، سالار کی آمد مرحبا، سالار کی آمد مرحبا، منٹھار کی آمد مرحبا، منٹھار کی آمد مرحبا، میرے پیر کی آمد مرحبا، میرے پیر کی آمد مرحبا، عطار کی آمد مرحبا، عطار کی آمد مرحبا، عطار کی آمد مرحبا، عطار کی آمد مرحبا، مرشد کی آمد مرحبا، مرشد کی زبان والے کو دیکھو بولتا ہے لبیک یا عطار، لبیک یا عطار، لبیک یا عطار، لبیک یا عطار. ایک مرد کلندر نے، ایک مرد کلندر نے، مرد کلندر نے، ایک مرد کلندر نے دنیا کو پکارا ہے، مل جا مل جا میلاد النبی کی اہمیت ختم ہو جائے گی. اس لیے یہ ساری باتیں قابل غور ہیں، اس کا مکمل خیال رکھیں. موئے مبارک سرکار کا، میلاد مصطفیٰ بھی صرف سرکار کے حوالے سے منائی جائے گی، کسی اور کا نہیں.